سب بیٹھ جائیے. مسجد کا احترام کریے پلیز. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعل عواقب أمورنا بالخير، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اے اللہ، اے پروردگار، آج کا یہ مبارک موقع جس میں مسجد کی افتتاح کا موقع ہے، اے اللہ ہم تماد و شاداب رکھنا. پروردگار اس مسجد کی عمارت، پروردگار یہاں پر دعائیں کرنے والوں کی دعاؤں کو قبول فرمانا. مالک یہ مسجد جو تعمیر کی گئی ہے، اللہ اس کی تعمیر میں جن جن لوگوں نے محنتیں کی ہیں، کوششیں کی ہیں، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمانا. پروردگار خاص طور پر ہمارے ہردل عزیز سی ایم صاحب کے چندر شیکر راؤ صاحب نے جو وعدے کی تکمیل کرتے ہوئے عالی شان مسجد کی تعمیر کی ہے، پروردگار انہیں جزائے خیر عطا فرما. اللہ ان کی ہے، خاص طور پر جناب محمود علی صاحب نے جو اس کے لیے کاوشیں کی ہے، اللہ ان تمام کی عمر دراز فرما. پروردگار ان کو صحت عطا فرما. پروردگار پل پل انہیں کامیابیاں نصیب فرما. مولا یہ سی ایم صاحب انہوں نے دیجئے. پروردگار یہ کوششوں کے ساتھ سی ایم صاحب کا بڑا کارنامہ مولا کہ ہر گھر کو روشن کر دیا، ہر گھر میں لائٹ ریگولر جاری ہو گئی، اے اللہ اس کا عطا فرما. ان کی ہر مشکل میں کامیابیاں نصیب فرما. پروردگار دے، اے اللہ خوب بدلہ عطا فرما دے. پروردگار ہماری دعاؤں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل میں قبول فرما لے. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آلہ واصحابہ وازواجہ وذریاتہ واہل بیتہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین. گزارش کی جاتی ہے عالی جناب محترم وزیر اعلیٰ کے چندر شیکر راؤ صاحب سے کہ وہ مخاطب فرمائیں.